अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BL4 बर्ड्स लवर। तो भाई आज जो है मैं वो आप लोगों से ब्रीडिंग प्रोग्रेस शेयर करूंगा। और बहुत से अंडे भी ज़ाया हुए हैं मेरे, मतलब डेडिंग शेल हो गए। और जो है इसके अलावा बच्चे जो हैं वो एक्सपायर भी हुए हैं बहुत गर्मी की वजह से। ठीक है, तो ऊपर फाइबर की शेड लगा हुआ है। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि जल्दी से जो है वो थर्माकोल की शीट 2 इंच की ऊपर बिछा दूँ मज़दूर बुला के, ताकि जो है गर्मी का टेम्परेचर थोड़ा कंट्रोल में हो जाए। ठीक है, शेड के अंदर गर्मी ना हो इतनी। तो भाई तो ये सेटअप है आपके भाई का छोटा सा। ठीक है, तो आज आप लोगों से ब्रीडिंग प्रोग्रेस शेयर करूँगा, आप लोगों को बताऊँगा भाई क्या चल रहा है। कुछ पेयर्स मुझे तंग कर रहे हैं और कुछ पेयर बॉन्ड ही नहीं हो रहे। ठीक है, तो वो सब आप लोगों से डिस्कस करूँगा। और कुछ पेयर बच्चे नहीं पाल रहे, वो भी आपसे डिस्कस करूँगा। आपको फैलो के बच्चा भी दिखाऊँगा, आपको वीपाइड के बच्चे भी दिखाऊँगा, आपको इनो के बच्चे भी दिखाऊँगा, आपको पर्ल के बच्चे भी दिखाऊँगा, आपको बजरी के बच्चे भी दिखाऊँगा। और बोलो भाई, बोलने में बड़ा मसला हो रहा है मुझे, मेरा गला बहुत ख़राब है। एंटीबायोटिक में ले नहीं रहा, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है बोलने में। तो बिना टाइम ज़ाया किए आए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये मैंने एक पिंजरा लिया है भाई, पिंजरा देखें आप पहले। ठीक है, ये मैंने पिंजरा लिया है। ठीक है, आप सोच रहे होंगे इसकी ट्रे का है भाई, चारों ट्रे ये नहीं, इसके बर्तन भी हैं, सारा सेट लिया है मैंने। ठीक है, यूज़ में लिया है, एक सीज़न यूज़ था। मेरे बहुत अच्छे भाई हैं, मेरे सब्सक्राइबर हैं, जब्बार भाई, उनसे मैंने ये परचेज़ किया है 14,000 रुपये का। ठीक है, आपको मैं साइज़ बता देता हूँ। उम्र वालों का मास्टर केज, उम्र वालों का केज है ये। ऐसे ये 4 फुट है। कितना है? 4 फुट। गहराई के अंदर ये 1.5 फुट है। ठीक है, हाइट के अंदर ये 1.5 फुट है। मतलब 4 बाई 1.5 मतलब 2 बाई 1.5 का एक खाना है। मैंने जावा के लिए लिया है क्योंकि जावा लगाऊंगा इसके अंदर में इन फ्यूचर। ठीक है, तो जो है ये इस वजह से मैंने परचेज़ किया कि जावा अगर मैंने ख़त्म भी करनी है तो कॉकटेल को भी मैं ये बड़ा केज दे सकता हूँ, एक खाना 4 बाई 1.5 का। ठीक है, बॉक्स अंदर से लगाऊं या बाहर से, मेरी मर्ज़ी। बाहर से लगाओगे तो अच्छा है। अच्छा भाई, ये देखें, ये 2 बजरी के पेयर हैं मेरे पास। ठीक है, इसके अलावा जो है ये मैंने पेयर अप किए हैं, ये सारे पेयर अप किए हैं मैंने। अच्छा, इन लोगों ने पिछली बार जो है ना 4 अंडे दिए थे, अब इनके 8 अंडे हो चुके हैं। सही है, कितने अंडे हो चुके हैं? 8। और ये अंडों भी नहीं बैठ रहा है। मज़े की बात मैं आपको दिखाता हूँ। 8 अंडे आपने देखे, अब ये अंडों पे नहीं बैठ रहे गर्मी की वजह से। तो यही मसले मसाइल होते हैं, गर्मी की वजह से बैठ नहीं रहे। अब जो है ना इनका भी कुछ करना पड़ेगा। ये कि थोड़ा टेम्परेचर कंट्रोल होगा ना तो ये सेट हो जाएंगे। इनका पेयर मैंने तोड़ा था, ये अब पेयर नहीं लगा रहे। ठीक है, अच्छा, जिनसे मैंने पिंजरा लिया था ना जब्बार भाई, वो बहुत ही नाइस बंदे हैं, उनको मना नहीं करने का दिल कर रहा है। ये पेयर मेरा बॉन्ड हुआ हुआ है। वो कह रहे हैं मुझे सिर्फ मेल चाहिए, क्रीम का रेड आइस इनो स्प्लिट का मेल है, यंगो साइज़ का, बहुत बड़ा, मतलब 14 इंच से भी क्रॉस होगा मेल। तो ये मेल उनको मैंने देना है एक आध दिन में। आप मेल की क्वालिटी चेक करें। ठीक है, क्वालिटी चेक करें आप मेल की, बहुत ही आउट क्लास मेल है। ठीक है, तो भाई ये सीन है। और जो है ना मैंने कुछ के जो है ना बॉक्सेस के सुराख भी बंद कर दिए थे, ताकि जो है ना अभी थोड़ा ठंडा मौसम होगा तो फ्री ब्रीड लेंगे। तो सबसे पहले आपको मैं पल का बच्चा दिखाता हूँ। पल का बच्चा दिखाता हूँ मैं आपको। ठीक है, पल का बच्चा दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखो भाई, ये है पर्ल का बच्चा। ठीक है, बहुत ही अच्छे साइज़ का है माशाल्लाह। अगर किसी भाई को हैंड फीड के लिए, शौकिया हैंड फीड के लिए चाहिए हो ऐसे बच्चे, तो वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, लोकेशन मेरी कराची की है। ठीक है, बहुत ही मुनासिब प्राइस के अंदर मैं ये बच्चे आपको दे दूँगा। ठीक है भाई, तो ये बच्चा है। अच्छा, इसके अलावा जो है यहाँ पर मैं आपको बच्चा दिखाता हूँ। देखें, ये बच्चे 2 इनो के हैं और एक फैलो का बच्चा है इसके अंदर। फैलो का बच्चा मैं आपको दिखाऊं, ये देख रहे हैं, ये है फैलो का बच्चा। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा भाई, ये फैलो का बच्चा है। ये आप ब्लैक ब्लैक निशान देख रहे हैं, ये निशान देख रहे हैं ब्लैक, ये निशान देख रहे हैं, और ये रेड आई का है। ठीक है, माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। और वो तीनों इनो के बच्चे हैं। ठीक है व्यूअर्स, माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा।
ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک آپ کی بھی بریڈ میں برکت عطا فرمائے، آمین۔ ماشاءاللہ سے چیک کریں، زبردست اینوں کے بچے۔ اگر یہ بھی کسی بھائی کو چاہیے ہو ہینڈ فٹ کے لیے تو مل جائیں گے، مجھے کامنٹ میں بتائیے گا، نمبر میں اپنا آپ کو دے دوں گا واٹس ایپ کا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ایک یہ پیئر ہے میرے پاس، یہ بھی بہت تنگ کر رہا ہے مجھے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اوور ہیٹڈ ہوا پلکنگ کر رہا ہے، پلس یہ جو ہے نا انڈے دیے ہوئے اس نے، اس وجہ سے یہ پلکنگ کر رہا ہے۔ تو میں نے کیا کیا ہے کہ یہ جو سمندری جھاگ ہوتی ہے نا، یہ سمندری فش کیٹل بون، یہ میں نے اس کے اندر رکھ دی ہے۔ اب یہ انہوں نے پلکنگ چھوڑ کے اس کو قریدنا شروع کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو بھائی یہ اس کو قریدنا شروع کر دیا ان لوگوں نے، اور جو ہے نا پلکنگ اسٹاپ کر دی ہے۔ تو آپ لوگ بھی آزمائیں، اور پلکنگ دیکھیں کیسی خطرناک والی پلکنگ ہوئی ہوئی ہے۔ اچھا ان کو یہ فیڈ بھی نہیں کرا رہے ہیں، ٹھیک ہے، فیڈ بھی میں کرا رہا ہوں ان کو، ٹھیک ہے، یہ آپ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو یہ فیڈ بھی نہیں کرا رہے ہیں، تو اوور ہیٹڈ کی وجہ سے یہ ہے کہ اب ایک اور کلچ لے کے دیکھیں گے، ورنہ ان کا پراپر علاج کریں گے۔ اچھا میں آپ کو ایک بات بتانے لگا تھا، یہاں میں نے کالونی کے اندر نا 4 پیسز چھوڑے ہوئے تھے، 3 فیمیلز اور 1 میل، ٹھیک ہے۔ ان میں سے ایک فیمیل پریگننٹ ہو گئی ہے، شی واز پریگننٹ، اور جو ہے نا وہ کبھی بھی انڈا لے کر سکتی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ میری ہینڈ ٹیم فیمیل ہے، اور جو ہے نا یہ پریگننٹ ہو گئی ہے، اور کل 2-3 دن پہلے اس نے بہت ہی لانگ کراس کیا تھا، مطلب 5-6 منٹ کا کراس کیا تھا اس نے۔ یہ دیکھیں میری ہینڈ ٹیم فیمیل ہے یہ۔ غصہ کیوں کر رہی ہو ہیں، غصہ کیوں کر رہی ہو؟ دکھاؤ کچھ دیا ہے کیا؟ نہیں کچھ بھی نہیں دیا ابھی تو آپ نے۔ تو یہ میری فیمیل ہے، اور جو ہے نا بہت ہی فرینڈلی فیمیل ہے۔ تو لوگ بولتے ہیں یار ہینڈ ٹائم بریڈ نہیں کرتا صحیح، بھائی میرے پاس تو کرتا ہے الحمدللہ، ہینڈ ٹائم بریڈ کرتا ہے صحیح۔ اچھا ماشاءاللہ ضرور بولیے گا، وی پائٹ کے بچے دیکھیں آپ، انہوں نے بھی بچے ایکسپائر کیے ہیں۔ منہ کیوں گندا ہو جاتا تمہارا بار بار ہیں؟ یہ دیکھیں، یہ وی پائٹ کے بچے ہیں، یہ بھی وی پائٹ کا بچہ ہے، ماشاءاللہ ضرور بولیے گا ویورز، اللہ پاک برکت عطا فرمائے بریڈ میں۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ پیٹرن دیکھیں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اور گر گئے منّے تم، شوگر ہے اندر ہی گرے ہو، ٹھیک ہے۔ تو ماشاءاللہ ضرور بولیے گا ویورز، یہ وی پائٹ کے بچے آپ کو دکھائے میں نے، اور بریڈنگ پروگریس آپ لوگوں سے شیئر کری۔ بھائی کو سپورٹ کریں، اتنی بیماری کی حالت میں آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہے بھائی۔ اچھا یہ دیکھیں میرے سیٹ اپ پہ ہیگن ٹاپی کین کی ہینڈ فیڈ پڑی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ایئر ٹائٹ رکھنی ہوتی ہے اس کو، اس وجہ سے میں نے باکس کے اندر رکھا ہے، ٹھیک ہے ویورز۔ تو جیسا کہ میں آپ کو بولتا ہوں کہ امپورٹڈ ہینڈ فیڈ کا یوز کیا کریں، تاکہ کوئی مسئلہ نہ ہو، بچوں کے اندر کوئی بھی ڈیزیز نہ ہو۔ اچھا ایک میرے پاس ٹیم برڈ بھی ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ایک ٹائم ہینڈ فیڈ پر ہے، ٹھیک ہے، ایک ٹائم ہینڈ فیڈ پر ہے، اس کو میں نے ہی پالا ہے۔ اگر یہ بھی بھائی کسی کو چاہیے ہو تو مجھ سے رابطہ کر لے، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی آؤٹ کلاس کا پیس ہے، اینو ریڈ آئی کا، ٹھیک ہے، اینو ریڈ آئی کا پیس ہے، اور فلائی وغیرہ بھی کرنے لگ گیا۔ جاؤ اڑ کے دکھاؤ بابو راؤ، اڑ کے دکھاؤ، یہ دیکھو، ٹھیک ہے۔ اس کا نام وام میں نے نہیں رکھا ابھی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بھائی بہت ہی آؤٹ کلاس پیس ہے یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں کیسا اڑ رہا ہے یہ۔ ادھر آؤ، ادھر آؤ بابو راؤ، ادھر آؤ بابو راؤ، ادھر آؤ۔ نہیں نہیں بیٹا، نہیں نہیں، ایسے نہیں کرتے، ایسے نہیں کرتے، کھلا آسمان دیکھ کے ایسے نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔ اچھا لوگ ہینڈ فیڈ پر پالتے ہیں پنجے ٹیڑھے، چونچ ٹیڑھی، کمزور بچے، یہ دیکھیں کیسا ہیلدی بچہ، تھوڑا گندا ہو رہا ہے آؤٹ ڈور کی وجہ سے، پنجرے زنگ والے پنجرے میں رکھا ہوا تھا میں نے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں پیچھے سے تھوڑا سا زنگ ونگ لگا ہوا ہے، باقی جو ہے ہیلدی بچہ ہے، ناخن پورے ہیں، اور کراؤن کوالٹی اچھی ہے، فیدر کوالٹی اچھی ہے، ٹھیک ہے، اور 1 ٹائم فیڈ پر ہے۔ باقی جو ہے نا یہ بھٹا وغیرہ چنے وغیرہ کھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی کو سیلف ہوا ہوا چاہیے تو وہ مجھ سے رابطہ کر لے، میں اس کو جب یہ سیلف ہو جائے گا تب پرچیز کر دوں گا، ٹھیک ہے باس۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو بھائی، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو بھائی لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں۔ اچھا میں نے آپ کو وہ بھی تو دکھانے تھے، بجری کے 2 بچے، وہ بھی دکھاتا ہوں میں آپ کو۔
یہ دیکھیں بھائی بجری کے 2 بچے، ٹھیک ہے. تو بجری کے بچے بھی میں نے آپ کو دکھا دیے بھائی. یہ تھے آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو آرام سے مل سکے. مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.